بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے عاشقان اولیاء کرام، آج ہم آپ کو والی سندھ حضرت سید عبداللہ شاہ غازی شہید رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف کے پاس مشہور و معروف اداکار عمر شریف کے مزار شریف کی زیارت کروائیں گے۔ حال ہی میں ان کا انتقال ہوا، بہت بیمار تھے، اور اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات بلند عطا فرمائے۔ غوث اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مرید اور ان کے چاہنے والے عمر شریف کے مزار کی جانب بڑھتے ہیں، اور یہ بڑی خوش نصیبی کی بات ہے، انہیں بڑی سعادت ملی کہ عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار شریف کے پاس انہیں مدفن ہونے کی سعادت ملی، اور بڑے بڑے لوگوں نے یہ خواہش کی، ان کی آرزو رہی کہ عبداللہ شاہ غازی بابا کے مزار کے پاس ہم بھی مدفن ہوں، اور یہ سعادت ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔ عمر شریف اپنے زندگی کے آخری حصے میں فیضان مدینہ بھی جایا کرتے تھے اور دعائیں کرایا کرتے تھے۔ یہاں پر ایک بی بی کا بھی مزار ہے، اور ہم ویڈیو وہاں کی اپلوڈ کر چکے ہیں، عبداللہ شاہ غازی بابا کے مزار شریف کی زیارتوں کی۔ عمر شریف ان بی بی کے پاس بھی جایا کرتے تھے، ان سے فیض حاصل کیا کرتے تھے، ان سے دعائیں کرایا کرتے تھے۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ایصال ثواب کے لیے نیاز کیا کرتے تھے، اللہ کی رضا کے لیے بہت سے غریبوں کو کھانا کھلایا کرتے تھے، اچھے اچھے کام کیا کرتے تھے، اور اللہ تعالی نے بھی یہ مقام عطا فرمایا کہ عبداللہ شاہ غازی بابا کے پاس ان کی قبر بنی۔ اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمت ہو، ان کے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند عطا فرمائے۔ اگر کسی بھائی کسی بہن کے ذہن میں یہ خیال آ رہا ہے کہ یہ تو اسٹیج شو ڈرامہ کیا کرتے تھے، ناچ گانوں میں تھے، تو اے عاشقان اولیاء کرام، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ سو سو کے قاتلوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے، صدق دل سے کوئی دعا کر کے تو دیکھے، اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ میرے بندے مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے اور میں معاف کرتا رہوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتیوں پر اللہ تعالیٰ کی بڑی کرم نوازی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں اپنی امتیوں کے لیے ہے۔ آخری لمحات میں وصال سے پہلے عمر شریف فیضان مدینہ جایا کرتے تھے، اور مدنی چینل میں بھی آئے، اور غوث اعظم رحمتہ اللہ تعالی علیہ کا جب ذکر ہوا کرتا تھا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ جایا کرتے تھے۔ اگر عبداللہ شاہ غازی رحمتہ اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف میں آپ کا آنا ہو، اور چلہ گاہ کی جانب جاتے ہوئے کسی سے بھی پوچھ لیجئے گا، عمر شریف یہاں پر بھی دعائیں کر کے جائیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو خوش رکھے، پریشانیوں سے بچائے، اور عمر شریف کے درجات بلند سے بلند عطا فرمائے۔ انہوں نے دکھی دلوں کو ہنسایا، لوگوں کو ہنسایا، اور خود پریشان رہتے تھے، گھریلو مسائل میں الجھے ہوئے رہتے تھے۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو، یہ معلومات پسند آئی ہوگی۔ ہمارا یوٹیوب چینل درگاہ شاہ عقیق بخاری پیور اسلامک یوٹیوب چینل ہے، اور ہمارے چینل میں بہت سارے مزاراتوں کی ویڈیوز ہیں، اسے ضرور دیکھیے گا، بہت ہی معلوماتی ہیں۔ بیمار لوگوں سے میری گزارش ہے کہ وہ عبداللہ شاہ غازی بابا کے مزار پر ضرور آیا کریں، اور جن بچوں کو نظر بد ہو ان کو بھی لایا کریں۔ اجازت چاہوں گا، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، السلام علیکم۔